बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं डेडलाइन। डेडलाइन में आज बात करेंगे हमजा शहबाज की गिरफ्तारी पर। सारा दिन जो लाहौर मॉडल टाउन में सूरत हाल रही, मुस्लिम लीग नून के कारकुनान भी जमा थे, सिक्योरिटी फोर्स की भारी तादाद भी वहाँ पे जमा थी और नैब की टीम जो है हमजा शहबाज को दोबारा से गिरफ्तार करने के लिए आई थी। एक रोज़ कबल भी नैब की जानिब से हमजा शहबाज को गिरफ्तार करने की कोशिश की गई, लेकिन जो है वो कामयाब नहीं हुई। और हाई कोर्ट का एक फैसला आ गया और जिसमें कहा गया है कि पीर तक यानी 8 अप्रैल तक हमजा शहबाज की गिरफ्तारी को रोक दिया जाए और हिफाजती जमानत पर की जो दरख्वास्त है उस पर समाअत अब 8 अप्रैल को हाई कोर्ट में होगी। देखना यह है कि जो नैब का मौक़िफ़ है इस हवाले से, नैब पहले कहती रही कि सुप्रीम कोर्ट वाज़े तौर पर इस हदायत दे चुकी है। जस्टिस अजमत सईद शेख ने एक फ़ैसला तहरीर किया जिसमें कहा गया कि नैब जो है किसी भी मुल्ज़िम को अगर उसके खिलाफ ठोस शवाहिद हैं तो उसको गिरफ्तार कर सकती है। हमजा शहबाज की जानिब से कहा गया कि लाहौर हाई कोर्ट का डिसीजन है और उसके मुताबिक अगर हमजा शहबाज को गिरफ्तार किया जाएगा तो 10 रोज़ कबल जो है उनको आगाह किया जाएगा ताकि वो कोर्ट से जो है रुजू कर सकें हिफाजती ज़मानत के सिलसिले में। अब पीर को देखना है कि नैब अपना केस प्रूव करती है, उनको अदालत से गिरफ्तार कर लिया जाता है या नहीं किया जाता। अलबत्ता जो कानूनी पेचीदगियाँ, जो 2 ऑर्डर्स हैं उन पर आज हम बात करेंगे और हमजा शहबाज का केस पर भी डिस्कस करेंगे। बताया ये जा रहा है, फवाद चौधरी ने कहा है कि 85 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग हुई है। क्या वाकई ऐसा है या हकाइक इससे मुख्तलिफ हैं? क्योंकि हम देख रहे हैं शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज दोनों जो है नैब के शिकंजे में हैं और जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी के खिलाफ भी नैब सरगर्म है और उन पर भी शिकंजा तंग हो रहा है। तो ये तमाम चीज़ें आज प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं कर्नल शहजाद अनवर भट्टी साहब, साबिक DG नैब रहे हैं, और साथ आरिफ चौधरी साहब है, माहिर कानून है। वेलकम टू द शो सर, आप लोगों का बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। सर, ज़रूरत पेश आई नैब को हमजा शहबाज को गिरफ्तार करने की, जबकि हम देख रहे हैं कि हमजा शहबाज तो बाकायदगी से पेश हो रहे थे अदालत में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कंबर, देखिए, सबसे पहली बात यह है कि जो कुछ आप टीवी पे देख रहे हैं यही जाहिर कर रहा है कि उनका अरेस्ट कितना ज़रूरी है। नैब उस वक्त अरेस्ट करती है जब उसके पास सफिशेंट एविडेंस हो जाती है कि ये जो केस है ये कोर्ट में स्टैंड करेगा कन्विक्शन के लिए, और सेकंड वो ये देख रही होती है कि फर्दर इन्वेस्टिगेशन के लिए उसको ये शक है कि ये शख्स जो है ये इन्फ्लुएंशियल है, ये एविडेंस और विटनेस दोनों को इन्फ्लुएंस करेगा, तो लिहाजा इसका बाहर रहना ठीक नहीं है। अब आप देखिए, आज जो भी कुछ हो रहा है, 2 चीज़ों में फ़र्क करना चाहिए हमें। ये गवर्नमेंट नहीं पकड़ रही है उनको, जो बार बार गवर्नमेंट का नाम लिया जाता है और ये एड्रेस किया जा रहा है, कभी इमरान खान साहब को एड्रेस कर रहे होते हैं वो लोग। ये कोई पॉलिटिकल अरेस्ट नहीं हो रहा, ये करप्शन पे अरेस्ट हो रहा है। और एक एंटी करप्शन एजेंसी महज़ब माशरों में ये नहीं होता। पॉलिटिकल वर्कर वहाँ आता है जब उसको ये पता हो कि उसका जो लीडर है वो पॉलिटिकली अरेस्ट किया जा रहा है, ये तो करप्शन पे अरेस्ट किया जा रहा है। दूसरी बात आपने की कि कल शायद नैब प्रिपेयर्ड नहीं थी और आज प्रिपेयर्ड है, आज शायद एहतसाब अदालत से कुछ वो ले आई है। ऐसा नहीं है। चेयरमैन नैब फुल्ली ऑथराइज है, वो SHO की पूरी पावर जो है वो एंजॉय करता है और वो किसी एजेंसी की मदद ले सकता है, किसी शख्स की मदद ले सकता है, पुलिस की मदद ले सकता है, जो भी उसको चाहिए हो वो ये कर सकता है। सेक्शन 18E उसको एम्पावर करती है कि वो किसी से भी कोई असिस्टेंस तलब कर ले। यानी अगर वो ये चाहता है कि रेंजर असिस्ट करे, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ख़राब हो रही है या पुलिस की ज़्यादा नफरी चाहिए उसको, लेकिन एहतसाब अदालत ने इंटरवीन नहीं किया। नैब ज़रूर गई है उसके पास कि जी शायद कोई ऐसा लकूना ना रह जाए, लेकिन अच्छा किया एहतसाब अदालत ने कहा कि जनाब आपने CRPC के अंदर दिए हुए हैं, आपने अरेस्ट कैसे करना है उसके प्रोसीजर दिया हुआ है, तो मेरे पास आने की आपकी ज़रूरत नहीं, क्योंकि कॉम्पिटेंट अथॉरिटी इज़ द चेयरमैन और NAO कहता है कि चेयरमैन इज ऑथराइज टू इशू दी अरेस्ट वारंट। तो फिर कोई ये मसला नहीं है, आप जाइए और अपना काम कीजिए। और उन्होंने जो नैब की एप्लीकेशन थी उसको एक किस्म का उन्होंने खारिज कर दिया कि मेरे पास आने की आपकी ज़रूरत नहीं है, आपकी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी ने अगर अरेस्ट वारंट इशू किया हुआ है तो CRPC के अंदर दिया हुआ प्रोसीजर उसके ऊपर अप्लाई कीजिए। केस के स्टेज पे था कि हमजा शहबाज को गिरफ्तार हो जाना चाहिए। देखिए, जब उनको 2 ऐसी विटनेसेस जिनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का पूरा, आपको अगर पता हो कि मनी लॉन्ड्रिंग का जो
पहला स्टेप है वो है प्लेसमेंट, यानी सोर्स से पैसे को डिसएंगेज करना, यानी उस कैश को, ताकि सोर्स जो है वो ना मिले। जब आप कमीशन खा रहे हैं किसी से, सॉरी मैं आपका लफ्ज़ इस्तेमाल कर गया, कि जब कोई शख्स कमीशन खाता है तो सबसे पहले वो ये होता है कि वो चाहता है कि वो जो पैसा जिस शख्स ने देना है उससे उसका डिस्कनेक्ट हो जाए, और उसके लिए वो ये शख्स फजलदाद इस्तेमाल हो रहा था, और फिर दूसरा कासिम जो है उसको इस्तेमाल किया जा रहा था, उसको फेक रेमिटेंस शो करने के लिए कि उसको फॉरेन करेंसी में डाल के तो वो उनके अकाउंट्स के अंदर पहुंचा रहा था। और ये आज का केस नहीं है। आप अगर देखिए जो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग यूनिट है उसने STR जनरेट किया है 12 जनवरी 2018 को। नैब अपना टाइम लेती है, वाइट कॉलर क्राइम है, उसको ये सारे बैंकों में उसने सारी चीज़ें ट्रेस की कि क्या वाकई ये STR जो है इसके ऊपर हमें जाना चाहिए, और फिर वो आके अक्टूबर में, मेरा ख्याल है या सितंबर अक्टूबर में इसकी इंक्वायरी ऑथराइज होती है, और आज वो इन्वेस्टिगेशन ऑथराइज हो चुकी है। याद रखिए, इन्वेस्टिगेशन जब नैब ऑथराइज कर लेती है तो नैब खुद चेयरमैन के अब इख्तियारात जो हैं वो बंद हो गए, ख़त्म हो गए। अब वो बंद नहीं कर सकता। उसको अगर बंद करना पड़ जाए केस तो उसको अदालत में जाना पड़ेगा कि जनाब ये केस मैं बंद करना चाहता हूँ। इंक्वायरी चेयरमैन बंद कर सकता है, लेकिन जब इन्वेस्टिगेशन ऑथराइज हो जाती है तो एक किस्म का, जो आरिफ चौधरी साहब आपको बताएंगे, एक किस्म का चालान कट जाता है। अब ये अदालत के इख्तियार में है कि वो बंद करे जब रिक्वेस्ट नैब वहाँ लेके जाए। तो इसका मतलब है कि नैब के पास इतनी सफिशेंट एविडेंस आ गई है कि वो ये समझते हैं कि अब ये केस अदालत में प्रोसिक्यूटेबल है और वो कन्विक्शन ले सकते हैं। चौधरी साहब, क्या कानूनी पेचीदगियां इतनी हैं कि हमजा शहबाज साहब जो हैं एक ऑर्डर हाई कोर्ट का दिखा रहे हैं, फिर सुप्रीम कोर्ट का भी बीच में ऑर्डर है, नैब उसका भी रेफरेंस दे रही है, फिर हम देख रहे हैं कि ट्रायल कोर्ट का भी ऑर्डर आया, तो इस वजह से यही वजह बनी कि जो हमजा शहबाज की गिरफ्तारी में हम देख रहे हैं इतना बड़ा फस क्रिएट हुआ। आज भी बड़ी बात हुई, इस पर कल भी होती रही है। बुनियादी मामला ये है कि किसी शख्स को ये हक नहीं पहुंचता, इंडिविजुअल को, कि वो कोर्ट के ऑर्डर पर बैठ जाए। अगर कोई लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसी उसके पास जाती है और किसी वैलिड ऑर्डर पे, ऑर्डर वैलिड है या इनवैलिड है ये कोर्ट ने देखना है। ये काम इंडिविजुअल का नहीं है जिसके खिलाफ वारंट ऑफ अरेस्ट वो लेके गए हैं, जिसे अरेस्ट करने के लिए नैब गई है, उसका ये काम नहीं है कि वो अपने तौर पर ख़ुद फैसला करे कि जी आपका गैर कानूनी ऑर्डर है, मैं इस पर अमल दरामद नहीं करता। उसे सबसे पहले उस ऑर्डर को मानना होगा, और मानने के बाद उसका जो भी मौक़िफ़ है उसकी इल्लीगैलिटी के बारे में, वो जाके कोर्ट में, रेलेवेंट कोर्ट जो है वहाँ जाके वो मूव करेगा, जिस तरह ये कह रहे हैं। लेकिन चौधरी साहब, अगर मेरे पास एक हाई कोर्ट का ऑर्डर मौजूद है और वो ऑर्डर ये कहता है कि मेजर जब गिरफ्तार किया जाए एटलीस्ट 10 दिन का टाइम दिया जाए ताकि मैं कोर्ट से रुजू कर लूं, तो ये एक मेरा हक है जिसको मैं इस्तेमाल कर सकता हूं। और अगर नैब की टीम आपके पास आती है गिरफ्तारी के लिए, तो मेरा ख्याल से मेरे पास तो एक जवाब मौजूद है और वो कोर्ट का दिया हुए ऑर्डर है, वो कोर्ट की डिक्री है। आप इस हवाले से क्या कहेंगे? कोर्ट जो थी इस मामले में, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला कर दिया, और जिस केस का हवाला दिया जा रहा है वो केस वो है कि आज बड़ी दिलचस्प बातें हुई कि जी वो ऑर्डर जो है, जो अजमत सईद साहब ने फरमाया है, वो इन पर्सन है, पर्सनम है, वो इन रेम नहीं है। और उसका जवाब ये है कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर जो है वो इन पर्सनम है नहीं। उसकी वजह यह है कि वो जिस शख्स का केस था उसके बारे में, तो जिसके केस में ऑर्डर हुआ था हाई कोर्ट का कि इसे इन्फॉर्म किए बगैर ना गिरफ़्तार किया जाए, वो ऑर्डर जो था उस शख्स के बारे में तो नैब ने ये कह दिया था कि इसे हम अरेस्ट नहीं करना चाहते। इन फैक्ट जो वो ऑर्डर पास हुआ था वो तो सुप्रीम कोर्ट ने नैब के इस इख्तियार को, गिरफ्तारी का जो इख्तियार है उसके बारे में सेपरेटली लिखा है कि उनका केस नैब का अपने तौर पर उसके खिलाफ था ही नहीं, और ख़त्म हो गया जब उन्होंने कहा जी गिरफ्तार नहीं करना चाहते, लिहाजा पर्सन अब तो गई। उन्होंने ये लिखा है कि नैब का ये ऑर्डिनेंस जो है, नैब ऑर्डिनेंस 99 का, उसको पढ़ने के बाद, यानी कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ से ये बात मुतरश्शे होती हो कि किसी शख्स जिसके के ख़िलाफ़ सफिशेंट मटीरियल नैब के पास हो, उसकी गिरफ़्तारी के लिए सबसे पहले उसे गिरफ़्तारी की इतला दे और फिर उसे गिरफ़्तार करे। अब इस तरह का हुक्म आने के बाद कोई गुंजाइश बाकी हाई कोर्ट के ऑर्डर की रह नहीं जाती। उसकी वजह यह है कि आर्टिकल 189 बाइंडिंग है,
तमाम इदारों के ऊपर सुप्रीम कोर्ट की अथॉरिटी का, और सुप्रीम कोर्ट की अथॉरिटी एक्सरसाइज की जा रही है थ्रू नैब, और नैब का इदारा जो है वो वेडेड इदारा है, कॉम्पिटेंट इदारा है। जब वो आर्डर लेके जाते हैं, उन्हें गिरफ्तार करने के लिए जाते हैं, तो वो अदरवाइज़ वो आर्डर पास ही नहीं कर सकते थे अगर सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर उनके हक में ये मौजूद ना होता। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर खुद चीफ जस्टिस जो जज रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के, जो इस वक्त नैब के चेयरमैन हैं, वो जस्टिस जावेद इकबाल, उन्होंने ही ऑथोराइज करना था, और उनके सामने हाई कोर्ट का ऑर्डर भी मौजूद था, उनके सामने सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट भी मौजूद थी। तो इसलिए उन्होंने जो फैसला किया एज ए कॉम्पिटेंट ऑफिसर और कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, उन्होंने ये फैसला गिरफ्तारी का किया कानून के ऐन मुताबिक। तो अब बहाना बना के ये करना कि जनाब मेरा, चूँकि मुझे तो जी हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिया हुआ है कि जी मुझे गिरफ्तार करने से पहले 10 दिन पहले दिया, वो बिल्कुल जवाज़ नहीं बनता। हाँ, अगर ये बात होती, सबसे पहले उन्हें उस पर अमल दरामद करना चाहिए था। उसके बाद हाई कोर्ट में जाते हैं और हाई कोर्ट को कहते हैं कि जनाब देखिए आपने तो ये ऑर्डर दिया हुआ था, इसके बावजूद हमारे खिलाफ ये कार्रवाई की गई है। मैं ये समझता हूँ कि अगर उस वक्त फिर हाई कोर्ट तौहीन अदालत में उन्हें नैब के चेयरमैन को बुलाती, फिर ये मामला पूरी कौम के लिए, आवाम के लिए भी खुल जाना था। और जिस तरह की नैब की नाजवाजियों का जिक्र किया जा रहा है कि जी, और मुख्तलिफ तरीक़ों से नैब को तो हरासा करने के लाखों तरीके हैं। अभी जिस तरह असद मुनीर का हवाला दिया जा रहा है, ब्रिगेडियर का, वो मरहूम जो थे साहब, असद मुनीर साहब पे बाद में आएंगे, हम पहले प्रोग्राम में और डिस्कस कर लेंगे जो आज का इशू है। शहजाद साहब, हमजा शहबाज साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के पहले अल्फाज ये थे कि नैब ने 4 दीवारी का तकद्दुस को पामाल किया। क्या नैब ऑथोराइज है कि 4 दीवारी के तकद्दुस को पामाल कर सके? कंबर, पहली बात तो ये है कि मैं आरिफ चौधरी साहब पास बैठे हैं मेरे, अच्छा नहीं लगता कि मैं उनकी मौजूदगी में किसी कानून के ऊपर डिस्कस करूं, लेकिन नैब ने किया क्या है? नैब एक अरेस्ट वारंट जो कि आपको ऑथराइज़ करता है कि आप उस शख्स तक जाएं और उसको वो सर्व करें। इवन आप उसको जो ग्राउंड ऑफ अरेस्ट है वो भी उसको दिखा दें कि भाई इस वजह से आपको अरेस्ट किया जा रहा है, और उस शख्स को वो सर्व करना होता है। ये प्रोसेस है। 31A सेक्शन जो है नैब की, वो ये कहती है कि अगर कोई शख्स अवॉइड करेगा किसी किस्म के प्रोसेस सर्वर को, यानी एक शख्स वारंट सर्व कर रहा है या नोटिस सर्व कर रहा है उसको किसी किस्म का, अगर वो अवॉइड कर रहा है तो वो तो वैसे ही मुजरिम करार हो जाता है कि वो सेक्शन 31A का रेफरेंस उसके खिलाफ फाइल हो सकता है, अगर पहले से कोई रेफरेंस उसके अंदर फाइल नहीं हुआ हुआ। तो ये किसी किस्म की कोई ऐसी बात नहीं हुई है। वो अंदर गए हैं और उसके बाद उनको बाहर निकाल दिया गया है, जो कल का वाक़या है, और आज वो अंदर जाने ही नहीं उनको दिया गया। तो चादर और 4 दीवारी की बात तो है नहीं। वैलिड जब आपके पास, हाँ, आपके पास अरेस्ट वारंट ना हो, जो कल मैं मुख्तलिफ जगहों पे सुन रहा था, बहुत सारे लीडर जो थे वो ये कह रहे थे कि जी नैब बगैर अरेस्ट वारंट के घुस गई अंदर, लेकिन नैब के पास अरेस्ट वारंट मौजूद थे। देखिए, अरेस्ट वारंट के बगैर तो जा ही नहीं सकते, और वो भी पंजाब का अपोजिशन लीडर, के माइंड तस्लीम नहीं करता इस बात। जी हाँ, बिल्कुल। और नैब ऐसी गलती बिल्कुल नहीं कर सकती। और क्योंकि ये भी ज़हन में रखिए कि पॉलिटिकल लीडर के लिए जो अरेस्ट वारंट है उसकी पावर डेलीगेटेड डीजीज के पास नहीं है, चेयरमैन खुद करते हैं। और मैं इसलिए ये बात कर रहा हूं कि चेयरमैन ने जब साइन करना है कि अरेस्ट वारंट, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, यानी पॉलिटिकल एजेंट या जिसका ताल्लुक सियासी किसी जमात से होगा या किसी ना किसी तरह हुकूमत के हवाले से इन्वॉल्व होगा, उसकी चेयरमैन नैब खुद अप्रूव करेंगे उसकी गिरफ्तारी। चेयरमैन नैब ने जो ऑथराइजेशन की हुई है ग्रेड 19 तक सिर्फ गवर्नमेंट ऑफिशियल्स की अरेस्ट वारंट की डीजी को दी हुई है, लेकिन उसके मुतालिक भी उन्होंने ये कहा हुआ है कि आपने अरेस्ट करना है तो बता देना है हेडक्वार्टर को। इससे ऊपर और ऑल पॉलिटिकल वर्कर्स जो हैं, जो किसी भी, चाहे वो ज़िला नाजिम क्यों ना हो, उसका अरेस्ट वारंट चेयरमैन खुद साइन करते हैं। अब चेयरमैन ने साइन करना है, और चेयरमैन कौन है? एक साबिक जज हैं। तो वो जज जब देखेगा कि क्या एविडेंस ऐसी है जो कि जिसके ऊपर इसको अरेस्ट करना है,
تو وہ جج ہمیشہ اس نظریے سے دیکھے گا کہ اگر یہ کیس میرے پاس ہوتا عدالت میں تو کیا یہ کنوکشن ہو سکتی اس ایویڈنس کے اوپر. تو وہ دیکھ کے اس کا مطلب یہ ہے کہ ہی از فلی کنونسڈ کہ جو میرے پاس جو ایویڈنس یہ بھیجی ہے نیب لاہور نے یہ اتنی کنکریٹ اور سالڈ ہے کہ یہ شخص عدالت میں جب اس کا ریفرنس جائے گا تو یہ کنوکشن ہوگی. لہٰذا اب فردر ایویڈنس لینے کے لیے جو کہ ہیمپر نہ ہو جائے, جو کہ کسی طرح اس کو مٹا نہ دیا جائے یا وٹنسز کو خراب نہ کر دیا جائے, تو اس کا اریسٹ ہو جانا ٹھیک ہے. لیکن شہزاد صاحب یہاں پہ ایک سوال ایک اور بھی بنتا ہے جو حمزہ شہباز صاحب کی جانب سے کہا گیا, اور وہ کہا گیا کہ انہیں نوٹس سرو ہی نہیں کیا گیا یا ان کو نوٹس ملا نہیں ہے. اس پر بریک پہ جا رہے ہیں, چھوٹی سی بریک کے بعد جب آئیں گے تو اسی پہ بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, اور آج بات ہو رہی ہے حمزہ شہباز صاحب کی گرفتاری پر. ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں لیفٹیننٹ جنرل عبدالقیوم صاحب, اور مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے, سینیٹر ہیں. جنرل صاحب سب سے پہلے بتائیے گا کہ مسلم لیگ نون کیوں کارکنان کو استعمال کر رہی ہے ڈھال کے طور پر, کیوں نہیں گرفتاری دے رہے حمزہ شہباز؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ قانون سے بالاتر تو کوئی بھی نہیں ہے, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے, اور قانون کی ہم ریسپیکٹ کرتے ہیں مسلم لیگ نون. آپ نے دیکھا کہ لیڈر جو ہے نواز شریف صاحب, وہ ان کو جو احکامات ملتے رہے, پرائم منسٹرشپ چھوڑ دی, پارٹی کی قیادت چھوڑ دی, کوئی 100 سے زیادہ پیشکیاں آج ابھی بھی عدالت میں ہیں, تو ہم تو قانون کا احترام کرتے ہیں. لیکن آئی تھنک جو وچ ہنٹنگ ہے نا, کہ آپ سلیکٹیو اپلیکیشن آف لا کریں فار پولیٹیکل ریزنز, وہ کبھی بھی انصاف کے کھاتے میں نہیں آتا. تو میرے خیال میں اگر وہ کوئی پوائنٹ یہ کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس ہائی کورٹ کی کوئی پروٹیکشن ہے یا اس کا کوئی ریزن ہے, تو آئی تھنک یہ بات بیٹھ کے طے ہونی چاہیے. آبویسلی اس میں یوز آف فورس کی بات نہیں ہے, لیکن مجھے افسوس یہ ہوتا ہے کہ پورے پاکستان میں جہاں 20 کروڑ لوگ ہیں وہاں آپ کو کلپریٹس نظر آ رہے ہیں صرف یہ نواز شریف صاحب کی فیملی کے اندر ہی, ایک بندہ دوسرا بندہ, ایک کو اندر دوسرے کو اندر, اور یہ نہ پہلے نظر آیا ہے تو یہ اچانک سب کچھ آ رہا ہے, اور یہ صرف ایک پارٹی میں ایک جگہ پہ نظر آ رہا ہے یا اپوزیشن میں صرف نظر آ رہا ہے. تو باقی بھی طبقہ فکر کے لوگ ہیں, اور اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی یہ ڈیفنس ہے کہ چونکہ باقیوں کو نہیں تو ان کو بھی نہیں پکڑا جائے. ہر بندے نے جسٹیفائی کرنا ہے اپنا رول اور اپنی جو بھی قانون کی نگاہ ہے, لیکن جو قانون نافذ کرنے والے لوگ ہیں. یوز کیا یہ سلیکٹیو اپلیکیشن آف لا ہے, ذرا اس کو وضاحت کر دیں, یہ سلیکٹیو اپلیکیشن آف لا کس طرح ہے؟ ہم تو دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کے خلاف بھی نیب نے کارروائی کی ہے, اور زرداری صاحب کے خلاف جو کیسز چل رہے ہیں اس سے بھی آپ بخوبی واقف ہیں. دیکھیں سلیکٹیو ہے اپوزیشن کے لیے, جو نیب کے لوگ ایسے ہیں جو اس کے تحریک انصاف کی حکومتی پارٹی کے, وہ تو باہر ہیں سارے. آپ دیکھیں بابر امان صاحب کے اوپر علیم خان کی بات کریں تو علیم خان تو اندر ہیں. نہیں دیکھیں نا, ایک علیم خان کو اندر کیا ہے, اور وہ بھی ہماری مسلم لیگ نون کا یہ پوائنٹ تھا کہ اس طرح وداؤٹ پروف کسی بندے کو اندر کرنے کو ہم جسٹیفائی نہیں سمجھتے. یعنی جب تک کہ آپ کے الزامات کسی طریقے سے پروو نہیں ہو جاتے, یہ علیم خان کی گرفتاری پہ مسلم لیگ نون نے کوئی بغلیں نہیں بجائیں, صرف یہ کہا ہے کہ دیٹ از واٹ از سلیکٹیو, کہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ صرف کچھ لوگوں کے اوپر کچھ وجوہات کی وجہ سے اپنے طور پہ لگاتے ہیں. مثلا جو ان کی اپنی پارٹی کے آفٹر آل دیکھیں نا, ڈیفنس منسٹر کے خلاف بھی ایلیگیشن ہے, چیف منسٹر جو کے پی کے ہیں ان کا بھی مسئلہ ہے, اور بہت سی ان کے اپنے بابر امان صاحب کا میں نے ذکر کیا, بہت سی. اور یہ ضروری نہیں ہے کہ ان سب کو اریسٹ کر لیا جائے اور پابند سلاسل کر دیا جائے. یس, اس کا ایک قانون, یہ سارے بھاگنے والے لوگ تو ہیں نہیں, سیاستدان ہیں, ملک میں رہیں گے, لیکن اس چیز کو آگے چل کے تو جب یہاں کہیں پروف ملتا ہے اس کے مطابق ہو اور پھر سزا ہو. ابھی آپ دیکھیں نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب کتنا لمبا رگڑا دینے کے باوجود کورٹوں کے فیصلوں میں یہی آیا کہ کرپشن کی کوئی انوالومنٹ نہیں ہے. یس, مس یوز آف اتھارٹی ہے, ایسٹ بیانڈ مین کے کیسز ہیں, ہم ان کو چلا رہے ہیں.
تو وہ ایسٹ قیوم صاحب سوال یہاں پہ یہی پیدا ہوتا ہے، نواز شریف صاحب کے خلاف فیصلہ آیا، نواز شریف صاحب جیل چلے گئے، شہباز شریف کے خلاف جو ہے نیب نے کارروائی کی، شہباز شریف نے پرامن طریقے سے گرفتاری دے دی، اب حمزہ شہباز کی جب باری آئی ہے تو یہ اتنا فس کیوں کریٹ کیا جا رہا ہے؟ نہیں، کوئی فس کریٹ نہیں ہو رہا. آئی ایم شیور کہ یہ کمیونیکیشن گیپ ہے، یہ مس انڈرسٹینڈنگ ہے. آئی تھنک کہ جو نیشنل اکاؤنٹیبلٹی کے لوگ ہیں ان کو بڑے تحمل کے ساتھ بڑے ہمبل طریقے سے پبلک کو یہ انشور کرانا ہوگا کہ ہم انصاف کریں گے، ہمارے ہاتھوں سے وکٹمائزیشن نہیں ہوگی اور وہ نظر بھی آئے. اور آپ اگر ہاتھ دھو کے ایک گھر کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں اور ان کا صبح شام آپ کو اور کوئی پورے پاکستان کے اندر طرح طرح کے سمگلر ہیں، بہت سے لوگ منی لانڈرز ہیں، بہت سے لوگوں کے ایسٹس ہیں، کوٹھیاں ہیں، فارم ہاؤسز ہیں، بھرا ہوا ہے دنیا پاکستان کے اندر. یہ لوٹ مار نہ ہوتی تو آج ہم اس سچویشن میں نہ ہوتے. لیکن آپ کو آج آ کے جب چند لوگ نظر آتے ہیں اور وہ بھی وہ جو آپ کے لیے پولیٹیکلی یہ خطرہ ہوں. لیکن قیوم صاحب ہم 85 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کو اگنور بھی تو نہیں کر سکتے. بالکل نہیں کر سکتے، نہ کرنا چاہیے، لیکن اس کے پروف لیں. آپ ابھی لوگوں کو ویسے حالف کر کے رکھیں اور بعد میں کہیں کہ ہمیں تو پتہ یہ نہیں ہے، ثابت نہیں ہو سکا، تو پھر چھوڑیں، تو وہ بھی تو انصاف نہیں ہے نا. ہمارے ساتھ ڈی جی نیب راولپنڈی، سابق ڈی جی نیب راولپنڈی موجود ہیں اور ان سے یہی گفتگو ہو رہی تھی. انہوں نے کہا جب تک ٹھوس شواہد نہ موجود ہو نیب کے پاس اور جب تک چیئرمین کی اپروول نہ ہو نیب گرفتاری کی طرف نہیں جاتی. یعنی کچھ نہ کچھ ٹھوس شواہد موجود ہیں تبھی نیب جا کے حمزہ شہباز صاحب کو گرفتار کرنا چاہتی ہے. دیکھیں بات یہ ہے، یہ ڈی جی نیب صاحب کی جو بھی آپ کے ہیں لائن پہ، ان کی ٹھیک سوچ تو ہے، لیکن آپ کے سامنے ہے کہ جب کورٹ نے پنش کیا ہے نواز شریف صاحب کو نیب نے، تو اگلی کورٹ نے اس کو سیٹ اسائڈ کیا ہے اور انہوں نے کہا کہ اس کے اندر تو ہائی کورٹ نے کہا کہ یہ غلط ہے، ان کے اندر تو کوئی کرپشن کی بات بنتی نہیں ہے. کوئی جواب نیب نہیں دے سکی. نیب کے اوپر موترز ہوئی ہے. ایون ہائیسٹ کورٹ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ آپ کا رویہ درست نہیں، آپ یہ ٹھیک کریں. مقصد یہ ہے، دیکھیں آج نیب میں ایک سیٹ اپ ہے، کل کوئی اور ہوگا، پرسوں کو کوئی اور ہوگا. ہمیں اللہ کے آگے جان دینی ہے اور اپنی ایگو اور اپنے اس کو کرنا ہے. انصاف کریں، پنش کریں ان لوگوں کو جو ملوث ہیں، لیکن یہ نہ دیکھیں کہ کون پولیٹیکلی ابھی اس کو کرنا رستے سے ہٹانا ضروری ہے، کس کو نہیں ہٹانا ضروری. تو اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی بات کرتے ہیں اور ہم مدینہ کی ریاست کی بات کرتے ہیں تو وہ تو انکساری، ہمبل اور عجز کی بات کرتے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ اگر بیٹی بھی انوالو ہوگی تو میں ان کو بھی بخشوں گا نہیں. تو مقصد یہ ہے کہ یہ انصاف، آنیسٹ ٹو گاڈ میں کہوں کہ اگر انصاف اکراس دی بورڈ ہوتا رہے، کوئی بندہ کسی کی بھی ہمدردی نہیں کرے گا. وہ کہے گا یس، اگر کوئی ملوث ہے تو اس کو نہیں ہونا چاہیے، اور کبھی بھی بڑا ہو یا چھوٹا ہو اس کو معافی نہیں ہونی چاہیے. قیوم صاحب ابھی تو یہ جو ڈرامہ لگا ہوا ہے، دیکھیں ٹی وی کے اوپر سارے چینل، ملک کی معیشی حالت خراب ہے، ہمیں اور بہت سے ایشو ہیں. آپ کے انڈیا کے ساتھ وہ جنگ کی دھمکیاں دے رہے ہیں، آپ کے تعلیم کے، صحت کے اور مسائل ہیں. آپ صبح سے آپ دیکھیں یہ سرکس چل رہا ہے، اندر گئے باہر گئے، ادھر ہوا ادھر ہوا اور شور شرابہ. اٹ ناٹ ویسٹیج آف ٹائم. مطلب اس میں کیا پاکستان کو حاصل ہونا ہے؟ سر آپ لوگوں کے لیڈرز کی جانب سے بلاول بھٹو کی بات کریں، مریم نواز کی بات کریں، ان کی جانب سے حکومت کو کیوں مورد الزام ٹھہرایا جا رہا ہے جبکہ نیب تو انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے؟ دیکھیں وہ اس لیے کہتے ہوں گے، اول اس کا جواب تو ان کو خود دینا چاہیے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر وہ بندہ کہے گا حکومت کا، بیکاز اگلے دن بھی آپ دیکھیں کہ عمران خان صاحب نے جو جمرود میں تقریر کی ہے تو انہوں نے کہا اندر جائیں گے، میں اندر کروں گا. اس سے پہلے بھی کہا 50 بندے اور جا رہے ہیں. دیکھیں جو پرائم منسٹر اس کی لینگویج یہ ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس جلیل القدر عہدے پہ فائز کیا ہے، خدا نہ کرے کہ میرے ہاتھ سے کسی سے ناانصافی ہو، اور جو ادارے میرے نیچے ہیں ان سے میں توقع رکھتا ہوں کہ جو مجرم ہے اس کو نہ چھوڑیں، لیکن اگر کوئی انوسینٹ ہے تو اس کے اوپر ہاتھ نہ ڈالیں. آپ یہ نہ کہ اندر ہو جائیں گے یا باہر ہو جائیں گے، آپ یہ کہیں گے کہ آئی ول میک شیور کہ انصاف ہو، اور انصاف ہونا چاہیے. آئی تھنک پھر آپ کا امیج بہت بڑھے گا اور لوگوں کی ہمدردیاں بھی ملک کے ساتھ اور قانون کے ساتھ اور پرائم منسٹر کے ساتھ ہوں گی. لیکن آپ جب پارٹی بن جاتے ہیں تو ان کے رکھ دیں گے، ہم یہ کریں گے، ایک بڑک ایک مارتا ہے، ایک وزیر جو ہے اپنے انفارمیشن منسٹر مارتا ہے، دوسرا تیسرا. اس سے وہ جو
पर्पज है वो डिफीट होती है, इवन जो इंसाफ की पर्पज है वो डिफीट होती है। इवन नैब का काम और मुश्किल बना देते हैं प्राइम मिनिस्टर जब ये बात करते हैं, या हुकूमत के लोग सेनेट में या असेंबली में खड़े होकर कहते हैं कि ये चोर हैं, ये डाकू हैं, इनको अंदर पकड़ेंगे। ये अक्रॉस द बोर्ड आप स्वीपिंग स्टेटमेंट तो नहीं दे सकते ना, कोई भी मुआशरा। ठीक हो गया सर। सर आखिरी सवाल ले लीजिए, क्या आप समझते हैं, मुस्लिम लीग नून समझती है कि नैब को जो है एज अ टूल यूज किया जा रहा है डेमोक्रेसी कंट्रोल करने के लिए? देखिए, अनफॉर्चुनेटली लोगों को यही शकूक है, और इसको दूर करने का एक ही तरीका है कि नैब के अभी जस्टिस साहब हैं इंचार्ज, और वो ये कहें कि ये जिंदगी बड़ी कम है और ये आपका टेन्योर बड़ा छोटा सा होता है, इसके अंदर आप तारीख बना के जाएं और वो फैसले करें जो बिल्कुल बाद में रेफर भी हों। कभी भी किसी मुल्ज़म को जो कि इन्वॉल्व है और मुजरम है उसको ना छोड़ें, लेकिन खुदा के लिए जो पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस हैं और वो लैंग्वेज और वो बयानात ना दें ऐसे अकाउंटेबिलिटी के डायरेक्टरेट की तरफ से या हुकूमत की तरफ से, जो ये इंप्रेशन दें कि जी ये बाइस्ड है इंतखाब, ये जो आपका इंसाफ है। और जब ये इंप्रेशन हो जाए तो फिर इंसाफ की पर्पज ही फौत हो जाती है, उसमें फिर वो लोग भी बच जाते हैं जो कि मुजरम होते हैं। ठीक हो गया, थैंक यू वेरी मच सर, हमें टाइम देने के लिए। बहुत वैलिड बात की है, और मेरा ख्याल से नैब को आप जो नहीं दो बातें जनरल साहब ने बहुत ही अच्छी की हैं। सर एक इसमें सवाल आ रहा है, वो ले लीजिए ताकि फिर आप डिटेल जवाब दें। फवाद चौधरी साहब किस हैसियत में कह रहे हैं कि प्ली बार्गेन कर लें? जब हुकूमत की जानिब से ऐसे बयानात आते हैं तो नैब के इंसाफ को भी, नैब की जो कारकर्दगी है वो भी शक व शुबात में पड़ जाती है। पहली बात तो जो उन्होंने की वो मीडिया के लिए है कि मीडिया को क्या हो गया है, दुनिया में पाकिस्तान में बहुत सारे इशू हैं, हम मुसलसल एक ही चीज़ के ऊपर बस एक आज फुलझड़ी मिल गई है और उसको चला चला के हम करते हैं। तो और बहुत सारे इशू हैं। मैं आपको एक चीज़ बताऊं, अगर आप ये टीवी पे ना दिखा रहे हों तो ये इशू खुद ही खत्म हो जाए। सारे चैनल इसको बढ़ा चढ़ा के दिखा रहे हैं। वो पब्लिक इंपॉर्टेंस का केस है ना यार, लीडर ऑफ ऑपोजिशन को अरेस्ट कर रही है नैब, तो मैं आपको एक चीज़ मीडिया दिखाएगा नहीं तो क्या करेगा? दुनिया में चले जाइए, वो ना तो केसों को चलता हुआ दिखाते हैं, ना अक्यूज को दिखाते हैं, उसका स्केच दिखा देते हैं। और सबसे बड़ी बात, ऐसी सिचुएशन में जहां एक एजेंसी अरेस्ट करने के लिए गई हुई है, तो आप जब चैनल पे दिखाते हैं तो अगर उनके टेलीफोन ना भी चल रहे हों तो आपने चैनलों को दिखा के उनके वर्कर्स को बता दिया कि इकट्ठे हो जाओ। पहली बात तो मेरी ये थी कि हम वक्त का ज़िया कर रहे हैं, ये हमें नहीं करना चाहिए। हमारे मीडिया को बहुत जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए। दूसरी बात, हुकूमत के जो लोग आके टीवी के ऊपर नैब की किसी कार्रवाई के ऊपर तबसरा करना शुरू कर देते हैं, नैब को कंट्रोवर्शियल कर देते हैं। भाई आपका कोई काम नहीं है कि अगर किसी कोई बंदा ऑथराइज स्टेटमेंट साहब मिले, वो इमरान खान साहब से मुलाकातें नहीं मुलाकात देखिए ये इशू राइज करें ना। नहीं मैं एक कि आप हमारे स्टांस को क्यों एंडोर्स करते हैं? चेयरमैन साहब को ये प्राइम मिनिस्टर को बताना चाहिए कि आपके किसी मिनिस्टर का कोई काम नहीं बनता, अगर कोई स्टेटमेंट देनी है तो वो मैंने देनी है। सर चेयरमैन नैब मिनिस्टर भी तो डबल गेम करते हैं ना, वो ये तासुर देने की कोशिश करते हैं हमारी वजह से हो रहा है, चलें ठीक है हम इनका एहतसाब कर रहे हैं, हम इस एजेंडे के साथ आए थे। अब असल हो क्या रहा है आप देखिए कंबर के, इधर भी यही काम हो रहा है, उधर भी वही काम है, हुकूमत वही काम कर रही है, ये जो अपोजिशन वो भी यही काम कर रही है। अब अगर केसेस अपोजिशन के खिलाफ बनते हैं तो वो इसको पॉलिटिसाइज करते हैं, और उधर जो नैब अगर कोई कार्रवाई करती है तो हुकूमत उसको कैश करने की कोशिश करती है कि शायद हमारी वजह से हो रहा है। हालांकि इससे क्या हो रहा है कि नैब की कारकर्दगी पे असर डाल रहे हैं वो नेगेटिव, और वो कंट्रोवर्शियल बनती है लोगों की नज़रों में। लोग जो आवाम देख रही है वो यही देखती है कि यार जैसे ही हुआ तो फ़ौरन 2-3 वज़रा जो हैं वो चैनल पे आ गए, उन्होंने कहा, और जैसा भी जनरल साहब ने कहा कि हम 50 बंदों को और अंदर करेंगे। भाई आपको कैसे पता है? हम अंदर करेंगे, अंदर होंगे, हम किसी को नहीं छोड़ेंगे। छोड़ना काम कोर्ट का है, आपका काम नहीं है। आरिफ चौधरी साहब, ये जो 2 मुल्जिम पकड़े गए हैं ये मनी लॉन्ड्रिंग वाले केस में, हुदैबिया वाले केस में भी इन्होंने बयान दिया था, और हुदैबिया वाले केस का क्या मुकद्दर बना आप बाखूबी वाकिफ हैं कि वो उसका क्या हुआ। जस्टिस काजी फाइजी सा की एक जजमेंट है, डिटेल जजमेंट, तो क्या इस केस का मुकद्दर भी वह हुदैबिया वाला तो नहीं होने जा रहा? बात यह है कि ये मुकद्दर का तो हमें बिल्कुल नहीं इल्म। उसकी वजह यह कि अदालतें जब फैसला करती हैं तो वो तो टेक्निकली उन चीज़ों पर जाती हैं जो उनके सामने आती हैं, और ख़ास तौर पर जस्टिस हमारा जो है इस वक्त वो टेक्निकलिटीज़ की कुर्बानगाह पे चढ़ा हुआ है।
جہاں بھی ہے. اب بات ایک بڑی امپورٹنٹ ہے جو انہوں نے کی, اس کا میں جواب دینا چاہتا ہوں. جنرل صاحب نے کہا کہ یہ جی اس ایک ہی گھر کی طرف کیوں آپ اور یہ انہیں کی طرف کیوں آ رہے ہیں. جنرل صاحب کو معلوم ہونا چاہیے کہ نجیب رزاق جو ہے ایک ہی گھر ہے, اور مہاتیر محمد جو ہے وہ 93 ایئرز اولڈ ہے. وہ آئے ہیں اور جو کرپشن کا سب سے پہلا ان کا نشانہ ہے جس اینٹی کرپشن موو کا, وہ ان نجیب رزاق ہیں, یعنی جو فارمر پرائم منسٹر ہیں. اسی طرح پوری دنیا کے اندر تصور یہی ہے کہ جو آپ احتساب شروع کرتے ہیں وہ اوپر سے شروع کرتے ہیں, یہ نہیں ٹاپ ٹو باٹم. ہاں, اس کی وجہ یہ ہے کہ اور پھر دوسرا یہ ہے کہ سر لیکن بات یہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر یہ بھی ہے کہ فرام ٹاپ آپ شروع کرتے ہیں تو ٹاپ والے کو ایسا پریسیڈنٹ سیٹ کر دیتے ہیں, وہ نشان عبرت بن جاتا ہے. انفارچونیٹلی ہمارے ملک میں ہوتا ہے کہ یہاں پہ کیسز چلتے ہیں, گرفتاریاں ہوتی ہیں, احتجاج ہوتے ہیں, اس کے بعد ضمانتیں ہوتی ہیں اور ختم. یہ میں آپ کو عرض کروں, مجھے بھی پاکستان اس کا جواب بریک کے بعد نہ لے لیں, ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دا شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین. ایک تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ یہ جو ایشو کریٹ کیا گیا ہے اور میڈیا بھی اس کو دکھا رہا ہے, یہ اس وجہ سے دکھا رہا ہے تاکہ معیشت سے جو عوام کی توجہ ہے وہ ہٹ جائے, کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی ڈوبتی معیشت, عمران خان صاحب خود کہہ چکے ہیں کہ اکنامک چیلنج سب سے بڑا مسئلہ ہے, اور اس پر جو ہے کافی لوگ کرٹیسائز کر رہے ہیں فائنانس منسٹر کو بھی. اور اب سے یا ایک دن پہلے سے جو ساری ڈیبیٹ تھی, ٹاک شوز کی ڈیبیٹ, سوشل میڈیا کی ڈیبیٹ, وہ معیشت کے بارے میں تھی. پھر ایک دم سے رخ چینج کر دیا جاتا ہے گاڑی کا اور گاڑی کسی اور طرف چل پڑتی ہے. تو یہ بات کس حد تک درست ہے؟ عارف چودھری صاحب کیا اس پہ مجھے آپ کی بات بہت وزنی لگ رہی ہے, اور میں یہ آپ کو ایک عرض کروں, جو پرسیپشن ہوتا ہے وہ حقیقت سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. اور پرسیپشن یہ بن رہا ہے کہ ہماری موجودہ حکومت جو بہت بڑے بڑے بلند بانگ دعوے کر کے آئی تھی, they have not been able to deliver. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی تک ایک نظر بھی نہیں آیا کہ کچھ انہوں نے کچھ بھی کیا ہو, یا کچھ ان کے اندر مائنڈ بھی ہو. یعنی جس طرح کی ٹیمیں چل رہی ہیں, ان کے پاس سوائے اس بات کے کہ آئیں اور آ کے اسی کام کو جو آلریڈی اکراس دا بورڈ ہو رہا ہے اور نیب کر رہی ہے, اس کی اونرشپ لے لیں, اس کی اونرشپ لے لیں. اور جناب دیکھیں جی اتنے جا رہے ہیں. اور میں اس معاملے میں پرائم منسٹر صاحب کا بیان جو ہے وہ بھی بڑا تکلیف دہ بیان ہے. زرداری صاحب کے بارے میں بات یہ ہے, میں آپ کو ایک عرض کروں کہ آپ کو کیا ضرورت ہے بطور پرائم منسٹر کے یہ کہنے کی جی وہ اندر جا رہے ہیں. تھوڑا سا یقین دہانی کے لیے بتاتے چلیں, وہ بیان یہ ہے کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ہماری حکومت کہیں نہیں جا رہی لیکن زرداری صاحب اندر جا رہے ہیں. پتہ نہیں انہیں جب آپ یہ کہتے ہیں تو اس کے بعد آپ کا یہ کہنا کہ جناب یہ جو کام ہو رہا ہے یہ تو کیسز ہمارے نہیں بنائے ہوئے, واقعی نہیں آپ کے بنائے ہوئے, اور آپ کا عمل دخل بھی نہیں ہے. آپ اونرشپ اس کی صرف اس وجہ سے لے رہے ہیں کہ اور کچھ آپ کے پاس ہے نہیں. اب باقی بات میں آپ کو عرض کروں, مجھے یہاں احتساب کا عمل جو ہے اس کا نتیجہ زیرو نظر آتا ہے. یہ ساری سر یہ بہت ویلڈ کوئسچن ہے. یہ میں آپ سے بھی پوچھوں گا کہ یہ اتنے زیادہ کیسز, اتنی گرفتاریاں, اتنے زیادہ عمل, لیکن ہم احتساب کی طرف دیکھیں تو جو وہ ہم بات کر رہے تھے کہ نشان عبرت بنایا جائے یا کسی کی مثال ہم دیں کہ یار اگر تم نے کرپشن کی کل کو تم نے دیکھا ہے اس والا حال ہوگا. نشان عبرت نہیں بلکہ یہ یہاں پرائیڈ کا سمبل بن رہا ہے کہ کرپشن کرنا, کرپشن کرے, طاقت حاصل کرے, گارڈز رکھے, اور بہت سارے لوگ آپ کے پاس ہو, کسی کی مجال نہیں آپ کو ہاتھ ڈال سکے. اور پھر میں آپ کو ایک عرض کروں, یہ رویہ ابھی جب آئے گا نا معاملہ, ہر جگہ سے ریلیف بھی ملے گا, کیونکہ یہ اشرافیہ ہے. یہ ہم مہاتیر محمد کی مثال تو ہم دیتے ہیں. پاکستان جو ہے وہ ملائیشیا نہیں ہے, یہاں مہاتیر محمد نہیں ہے. یہاں آپ کی صورتحال یہ ہے کہ دونوں طرف ایک ہی طرح کے لوگ ہیں. اس لیے جو خطرہ ہے میں آپ کو عرض کروں وہ یہ ہے کہ ان دنوں میں جو چل رہا ہے, میں تو صرف قانون کی ایک جو تھوڑی بہت ہم نے پڑھی ہوئی ہے تو ہم تو اسی کو کہیں گے نا جی وہ نیب آرڈیننس میں یہ لکھا ہے اور سیکشن 353 یہ ہے اور ایسے ہونا چاہیے. حقیقت یہ ہے, دیانتداری کی بات یہ ہے کہ اس کا اٹس ناٹ ریزلٹ اورینٹڈ.
اتنا کچھ کھول دیا گیا ہے. اور پھر یہ ہے کہ جو لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں جنہوں نے چالان سبمٹ کرنے ہیں, جنہوں نے ریفرنس بنانے ہیں, ان کی صلاحیت پہ بھی ہمیں شدید تحفظات ہیں. اور پھر جب عدالتوں کے اندر پروسیکیوشن پراپر نہیں ہونی تو یقین مانو دے ول کم ایز ہیرو. وہ کہیں گے کہ جناب دیکھا کتنی انہوں نے ہمارے ساتھ یعنی دشمنی کمائی اور کتنا انہوں نے ہمیں پریشان کیا, لیکن آج اللہ کا فضل ہے ایک پیسے کی کرپشن. اس کا آخری میں جملہ آپ کو عرض کر دوں, اس کی سب سے بڑی کیجویلٹی جو ہے نا وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. ٹرسٹ اور کانفیڈنس جو لوگوں کا اداروں کے اندر اس سسٹم کے اندر آلریڈی ایروڈ ہو چکا ہے. آپ کا کیا خیال ہے, لوگ ان عدالتوں کے نظام سے مطمئن ہیں؟ میں ایز اے لائر یقین مانے میں آپ کو دعوے سے اب آپ نے عدالتوں کی بات کرتی ہے تو عدالتوں پہ ایک سوال لے لیں. اب عدالت نے کہا ہے, ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ حمزہ شہباز کی گرفتاری جو ہے پیر والے دن عمل میں لائی جائے گی. تو یہ عدالت کا جو اب یہ فیصلہ آیا ہے اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈال دیں. نہیں, عدالت نے تو نہیں کہا پیر والے دن کہیں. ان کا میں آپ کو اصل بات یہ ہے کہ سیٹرڈے کو عدالت نہیں ہوتی, وہ صرف فائلنگ ہوتی ہے. کیس ان کا لگنا ہے پیر کو. تو وہ اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ جناب چونکہ آج آپ نے دائر کر دیا ہے, اور وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی طرف سے دائر کیا جانا ہی کافی ہے. یہ بات اللہ دتا امام دین احمد علی کے لیے نہیں ہے. ان کے لیے تو پولیس انہیں پکڑے گی, اس لیے وہ راستے میں بھی اگر جا رہے ہیں عدالت کے راستے میں وہ پکڑ کے انہیں کہیں گے آؤ جی گھر چلے, آپ کو تھانے لے جائے, اس کے بعد بیل شیل ختم ہو گئی. یہ اسپیشل ٹریٹمنٹ اسی طرح ویلڈ ہے پاکستان کے اندر. باتیں کرنے کے لیے آپ یعنی اپنا وہ کرتے رہیں گے. وہ کیا بڑا ضمیر جعفری صاحب کا شعر تھا کہ رہنما کرتے رہے ذکر جہیز, لڑکیاں بیاہی گئیں بر کے بغیر. پاکستان میں کرپشن پہ باتیں ہوں گی, کیسز ہوں گے, اور کام دیکھیں نا. پاکستان جن شدید خطرات کا شکار ہے ان کا کیا یہ تقاضا نہیں تھا کہ اس وقت ایک طرف کہتے کہ جی نیب جانے اور اس کا کام جانے, اور دوسری طرف گورنمنٹ اپنا ڈیلیور کرتی, کہتی کہ یہ گورنمنٹ ڈیلیور نہیں کر رہی. اور انہی تقریروں کو آپ روز سن رہے ہیں, ان سے بھی سن رہے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ سر نیب کے کنڈکٹ پہ بھی بہت ایک ہسٹری ہے. نیب کے کنڈکٹ کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کافی زیادہ ایسے انسیڈنٹس ہوئے ہیں. اگر اساتذہ والا کیس آپ کے سامنے ہے, وہ کرٹیسائز ہوا کس طرح سے انہیں ہتھکڑیاں لگا کے ایکسپوز کیا گیا کیمرے کے سامنے, اور وہ پھر پوری قوم نے دیکھا کہ وہ تو ہمارے محسن ہیں اور ان کو کس طرح سے ٹریٹ کیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی اعتراضات ہیں کہ نیب ہیرس بہت کرتی ہے, بہت زیادہ, اور یہی وجہ ہے کہ ایک دن پہلے وہ نوٹس سرو کرتی ہے اور اگلے دن گرفتاری کے لیے ریڈ کرنے کے لیے پہنچ جاتی ہے. کیوں ایسا ہے سر؟ قمر, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہتھ کڑی کی بات پہ آ جاتے ہیں. دیکھیے قانون کہیں یہ ڈسکریمنیٹ نہیں کرتا کہ کس ملزم کو ہتھ کڑی لگانی ہے اور کس ملزم کو نہیں لگانی, کون اشرافیہ میں آتا ہے اور کون ایک عام آدمی ہے. قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے. جب ایک شخص پہ الزام لگا ہے تو قانون یہ نہیں دیکھتا کہ وہ پہلے کیا تھا, وہ پرائم منسٹر تھا, چیف منسٹر تھا, سیکرٹری تھا, کیا تھا. الزام اس کے اوپر ہے, اور اگر اس کو اریسٹ کر لیا گیا ہے تو نیب, میں نے کہا کہ نیب اریسٹ کرتی ہے تو ایک سفیشینٹ ایویڈنس کے اوپر اریسٹ کرتی ہے. اب وہاں بھی یہی ہوا کہ جی اس کے اوپر کیونکہ میڈیا نے اٹھا لی ایک بات. میں یہاں ابھی جو ریسنٹلی کل ہی 2 دن ہوئے ہیں, اسلامی نظریاتی کونسل نے بھی ایک اس کے اوپر بات کر دی کہ جی نیب جو ہے وہ نیب کو کہا گیا کہ وہ ہتھ کڑی نہ لگائے. مجھے تو ایسے لگا کہ نیب ہتھ کڑی نہ لگائے کیونکہ نیب کی ہتھ کڑی ناپاک ہے, اور پولیس ہتھ کڑی لگا لے, اس کی ہتھ کڑیاں پاک ہیں. بھائی نیب کو کیوں آپ, اس کا مطلب ہے کہ کیا کچھ سیاست گھس گئی ہے اسلامی نظریاتی کونسل کے اندر بھی؟ وہ اس حوالے سے بھی بات ہو سکتی ہے نا, ایبیوز آف پاور ہو رہا ہے, نیب ایبیوز آف پاور کے لیے, دیٹس وائی ہو سکتا ہے. یہ تو ساری دنیا جانتی ہے. اس وقت نیب جن کی طرف اریسٹ یا جن کے کیسز چل رہے ہیں وہ پولیٹیشنز کے زیادہ ہائی لائٹ ہو رہے ہیں, باقی لوگوں کے تو ہو نہیں رہے. تو پھر جب اسلامی نظریاتی کونسل ایسے ٹائم کے اوپر اس طرح کا بیان دے گی تو ایسے لگے گا کہ شاید وہاں بھی سیاست نے اپنا گھر کر لیا ہے. میں صرف ایک پوائنٹ یس نیب کے جو حق میں نہیں جاتا, وہ یہ پوائنٹ ہے کہ نیب کے ہاں
جو یہ آرڈیننس ہے اس کے آگے رولز بننے چاہیے تھے اس کی، تاکہ اس کو لیبوریٹ کیجیے. ون لائنر رول ہوتا ہے، یہ لا ہے کہ جی چیئرمین نیب کے پاس اریسٹ کی اتھارٹی ہے. اب اس کو پورا ڈیٹیل میں جانا چاہیے، اس کے اوپر رولز بننے چاہیے، گورنمنٹ نے بنانے ہیں، لا منسٹری کی طرف سے ہونا چاہیے اس کو کچھ ڈیٹیل کر کے کہ یہ رولز بنے، اس کے اندر ڈیٹیل ہو کہ آیا کوئی ایسا اوکیزن ہے کہ جب ہتھکڑی. میری کل اسلامی نظریاتی کونسل کے ایک ممبر صاحب سے بات ہوئی، انہوں نے کہا بالکل ہم نے ڈسکس کچھ اور کیا تھا، پریس ریلیز کچھ اور ہو گیا. ہمارا کہنے کا مقصد تھا کہ میڈیا کے سامنے ہتھکڑی نہیں لگنی چاہیے، بے عزتی ہوتی ہے، ہتک ہوتی ہے، اور کورٹ کے آگے اس کو ہتھکڑی کے ساتھ نہ پیش کیا جائے. تو اس طرح کی باتیں وہ کر رہے ہیں. اب حفاظتی جو ہے آرڈر آیا کہ حفاظتی ضمانت پر جو ہے منڈے کو سماعت ہوگی، اور منڈے کو سماعت میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا نیب اپنا کیس پروف کر پائے گی اور وہیں سے گرفتار ہو جائیں گے؟ آتا ہے مجھے یہ عارف چودھری صاحب میرے پاس بیٹھے ہیں، میں ان کا ایک پروگرام دیکھ رہا تھا، انہوں نے بڑی پیاری بات وہاں کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ سپریم کورٹ جو ہے یہ عدالت انصاف ہے. تو مجھے پہلی دفعہ سمجھ آئی کہ جو ہمارا سپریم کورٹ ہے وہ ایک اس چیز کے اوپر نہیں چلتا، اس نے وہ انوائرمنٹ بنا سکتا ہے اور بنانے کا مجاز ہے کہ جہاں ہر شخص کو انصاف مہیا کیا جائے گا. اب اگر آپ یہ دیکھتے ہیں، ابھی دیکھیے ضمانت کے اوپر سپریم کورٹ کی، میرا خیال ہے عارف صاحب بتا سکیں گے، 458 PLD ہے 2014 کی ایک کیس کے اندر، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جب آپ کسی کو ضمانت دیں تو کیس کی میرٹ کو مت ڈسکس کریں، کیونکہ وہ تو ابھی لگنا ہے، بعد میں اپیل لگنی ہے. تو اس سے کیا ہوگا کہ جب ہائی کورٹ ایک میرٹ کو ڈسکس کر دے گا تو وہ جو سبارڈینیٹ کورٹ ہے وہ پھر کیسے اس کے اوپر فیصلہ دے سکے گا اگینسٹ دی ہائی کورٹ. تو یہ بڑا اچھا سپریم کورٹ کی وہ انٹرپریٹیشن تھی. اور آج بھی نیب کے یہ جو بات ہوئی ہے کہ جی سپریم کورٹ نے کہا کہ جی یہ انہوں نے آپ کو الیبوریٹ کر کے بتا دیا کہ نیب کے چیئرمین کے پاس جو اریسٹ وارنٹ کے پارز ہیں وہ کیا ہیں، اور یہ اختیار بھی صرف سپریم کورٹ کو ہے کہ کانسٹیٹیوشن کو بھی وہ انٹرپریٹ کرتے ہیں، کسی قانون کو انٹرپریٹ کرنے کے اختیارات جو ہیں وہ صرف چودھری صاحب نیب چیئرمین کو اتنی پاورز دینا، اتنا اختیار دینا، کیا کوئی ہم ایس ایچ او کے برابر دیا، اس سے بڑا نہیں دیا ہوا؟ نہیں، ڈسکریشن تو ہے نا، وہ کسی بھی ٹائم کسی کی اس پہ آتھورائز کر سکتا ہے، سگنیچر کر سکتا ہے کہ بھائی اسے اٹھا لیا جائے، اس پہ انویسٹیگیشن. کوئی پراپر رولز اینڈ ریگولیشنز نہیں آپ نہیں سمجھتے اس میں ہونے چاہیے کہ یار اس کے خلاف اب مجرم بن گیا، اس کے خلاف عدالت سے ورڈک آ گیا، اب گرفتاری عمل میں لائی جائے، انویسٹیگیشن سٹیج پر نہ کی جائے؟ آپ کے سامنے شہزاد صاحب وہ بندے بیٹھے ہیں جو اکراس دا بورڈ سچائی کی بات کریں گے جو بھی معاملہ ہوگا، کیونکہ ان کا تعلق کسی یعنی میری بھی یہی صورتحال ہے. میں آپ کو ایک عرض کروں، میں اس بارے میں بہت زیادہ اپنے تحفظات کا اظہار ہمیشہ کیا ہے میں نے کہ بھئی آپ اصل میں آپ کو جو غرض ہے نا وہ عام کھانے سے ہے، پیڑ گننے سے نہیں ہے. اب یہ جو گرفتاری ہے یہ کوئی پرپس سرو نہیں کرتی ایز فار ایز دی ریئل کرکس از کنسرنڈ. مسئلہ یہ ہے کہ آپ ایسے حالات پیدا کریں، ان کے خلاف کیسز لائیں اور انہیں پتہ ہو کہ جناب وہ پلی بارگین پہ مجبور ہو. اب آپ جب اس طرح کا مذاق اڑائیں گے، جس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں، اس کے نتیجے میں میں آپ کو عرض کروں کہ کیا ضرورت ہے؟ پالیٹیشن جو ہے وہ تو پلی بارگین کبھی کرے گا نہیں ہے. پلی بارگین کرے گا دکاندار، عام آدمی جسے ڈر ہے، نہ اس کے پاس لوگ ہیں، نہ احتجاج کسی نے کرنا ہے. جو مجھے نظر آ رہا ہے، ایک پہلی بات ایک قانونی آپ سے عرض کروں، ایک تو یہ ہے کہ بیل کا اختیار جو ہے یہ چیئرمین کے پاس، یعنی نیب کو اس سے محروم نہیں کرنا چاہیے لوگوں کو کہ جی اس میں بیل کی کوئی پروویژن ہی نہیں ہے. آپ بیل کی پروویژن رکھیں، مرڈر کیس میں بھی بیل کی پروویژن ہے، آپ کے تمام معاملات میں، تمام جرائم میں بیل کی پروویژن ہے. وہ شخص عدالت میں جائے، عدالت میں آپ اور اسے موقع دیں. اور میں آپ کو ایک عرض کروں، اتنا زیادہ نیب کو بھی اس معاملے میں اس کی ہائپ اب جتنی کریٹ ہو گئی ہے، اتنا زیادہ ہائپ کریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اب نیب کو خود چاہیے کہ لوگوں کو کہے کہ جی یہ ہم آپ کو گرفتار کر رہے ہیں، لیکن اس کے نقصان کیا ہوگا؟ نقصان یہ ہوگا کہ پاکستان اتنا ابھی سویلائز نہیں ہوا ہمارے سیاستدان کہ وہ نیب کے یہاں گرفتاری دے دیں. وہ فوری یا تو چلے جائیں گے باہر ملک سے، زیادہ تر تو یہی ہے ملک سے باہر چلے جاتے ہیں. تو نیب کو بیل کا بالکل یہ ہونا چاہیے. اور ابھی تک ہوا کیا ہے؟ ساری گفتگو ہو رہی ہے لیکن کہیں بیٹھ کے پارلیمنٹ کے اندر یہ چیز ڈسکس نہیں ہو رہی، جس کی طرف شہزاد صاحب نے اشارہ کیا ہے کہ بھئی ہر بیسک جو قانون ہوتا ہے اس کے ماتحت
آپ نے رولز بنانے ہوتے ہیں. یعنی آپ اگر فرض کو ایک طرف ضابطہ فوجداری ہے, ایک طرف آپ نے پی پی سی بنائی ہے پاکستان پینل کوڈ, ایک طرف آپ نے طریقہ کار رکھا ہے, ایک طرف آپ نے سزائیں رکھی ہے. سر ہمارے پروگرام کا ٹائم ختم ہو رہا ہے. ناظرین, لاہور ہائی کورٹ جو ہے منڈے والے دن حفاظتی ضمانت پر حمزہ شہباز کی سماعت کرے گا. قمر زیدی کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.